क्रिकेट के अंदर हम देखते हैं कितने सारे प्रॉब्लम्स, खास तौर से जब किसी कंट्री की क्रिकेट मैच होती है तो देख करके किसी साइड के सपोर्ट में घर में चिल्लाना, घर में झगड़ा, यहां तक आके ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है क्रिकेट की वजह से। ये फाइनली एक गेम से ज्यादा लोगों के लिए उनका रिलीजन बन गई है। सचमुच बहुत से लोगों के लिए ये उनका मजहब बन गया है। तो आखिर में मैं आपसे यही कहूंगा, अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया सूरह आराफ में सूरह 7 आयत नंबर 51, الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا وغرتهم الحياة الدنيا, وہ لوگ جو اپنے دین کے طور پر لهوا ولعبا یوز لیس چیزیں, کھیل کود کو اپنا ریلیجن بنا لیتے ہیں, وغرتهم الحياة الدنيا, اور دنیا کی زندگی انہیں دھوکے میں ڈال دیتی ہے, تو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ ان کا بہت برا انجام ہوگا۔ دیکھیے ہم سب کو سمجھنا ہے ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے۔ جس کے پاس زندگی میں کوئی مقصد نہیں ہے, جسے پتا نہیں کہ ہم دنیا میں کیا کر رہے ہیں, جسے پتا نہیں کہ ہم دنیا میں ایگزام چل رہا ہے ہمارا, اللہ تعالیٰ ہمیں رزلٹ دینے والے ہیں, ایگزام کا رزلٹ آنے والا ہے, ایسے جو لوگ ہوتے ہیں جنہیں یہ معلوم نہیں ہے وہ دنیا میں کیا کر رہے ہیں, جنہیں معلوم نہیں ہے ان کا بنانے والا کون ہے, جنہیں معلوم نہیں ہے کہ یہاں سے ہمیں کہاں جانا ہے, ایسے لوگوں کو بہت انٹرٹینمنٹ چاہیے۔ ان کو انٹرٹینمنٹ کیوں چاہیے؟ کیونکہ اگر انٹرٹینمنٹ نہیں ملے گا انہیں تو دنیا میں زندگی میں خالی پن ان کو جیسے کاٹنے کو آئے گا, کاٹنے کو ان کو ایسا لگے گا میں کیا کر رہا ہوں دنیا میں۔ لیکن جسے پتا ہے کہ میں یہاں دنیا میں امتحان کے طور پر ہوں, قیامت کے دن جس نے مجھے پہلی بار بنایا اللہ نے, اس کے لیے پھر سے بنانا کوئی مشکل بات نہیں ہے۔ قیامت کے دن میرا حساب آنے والا ہے, میں یا تو جنت میں پہنچوں گا یا تو جہنم کی آگ میں جا کر وہاں سزا پاؤں گا۔ اگر آپ کو اپنی زندگی کا مقصد معلوم ہے تو یہ اتنا زیادہ انٹرٹینمنٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ تھوڑا بہت نہیں کھیل سکتے, یہ حرام ہے, میں نہیں کہہ رہا ہوں, لیکن جو پروفیشنل طور پر بنا دیا جاتا ہے ایک طرح کا پورا بزنس کمپٹیشن, یہ سب غلط ہے۔ اس سب سے ہمیں خود کو بھی بچنا چاہیے, بچپن سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے, بڑوں کو بھی بچنا چاہیے, چھوٹوں کو بھی بچنا چاہیے, گھر والوں کو بچانا چاہیے, گھر میں کرکٹ کو روک دینا چاہیے۔ ہاں آپ کو وہ وقت ساتھ میں گزارنا چاہیے, ماں باپ بچے ایک ساتھ میں کیوں نہ کچھ اچھی چیز کریں, وہ کرکٹ بن کر کے کچھ خود ایک اچھی ایکٹیویٹی کریں, کوئی ایسی چیز کریں جس سے آپ کا ریئلی فائدہ ہو۔ وہ کرکٹرز کے کروڑوں روپے بن رہے ہیں اور آپ بیوقوف بن رہے ہو, تو اپنے آپ کو اس طرح سے بیوقوف بننے مت دو, بنانے مت دو۔ آخر میں ہم سب کے لیے ایک بات ہے کہ اپنی زندگی کے مقصد کو یاد رکھنا چاہیے, اور ہیلدی انٹرٹینمنٹ جس سے صحت بنے اچھی چیز ہے الحمدللہ, لیکن ساری یہ بری چیزوں سے بچ کر ہمیں اپنی گیم کھیلنی چاہیے, اور وہ گیمز کے اندر انجوائے کریں جس سے قیامت کے دن ہم کسی پر ظلم کر کے نہیں آ رہے ہیں۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیسے شیطان بھی یوز کر رہا ہے کرکٹ کے اندر, پھر بے حیائی کو بھی ڈال دیتے ہیں, آپسینٹی گندی چیزیں بھی آ جاتی ہے, کیسے لوگوں کو کرکٹ کے بہانے شیطان کے راستے پر لے جایا جائے۔ ایسے پلان میں شیطان کو کامیاب ہونے نہیں دینا چاہیے, ہمیں اپنے سیدھے راستے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر جم کے رہنا چاہیے, اسی پر جینا چاہیے, اور اسی پر انشاءاللہ کامیابی کے ساتھ جیتنا چاہیے۔ اصل ونر وہ ہے جو زندگی کے مقصد کو پہچان لے۔ اللہ سے دعا, اللہ ہم سب کو اس بات کی اہمیت کو سمجھنے کی توفیق دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک, شیئر, کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔